أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأفضل المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين हज़रात, आज का ये हमारा इजलास मस्जिद उस्मान गनी में जामिया मोहम्मदिया मंसूरा के असातिज़ा के हुजूर के साथ मुनाकिद है। मेरा जो मौजू आज की इस इल्मी मजलिस में है, इंसानी ज़िंदगी पर अकीदा तौहीद के असरात। अकीदा तौहीद, अल्लाह को एक मानने का अकीदा इंसान को क्या देता है, इंसान पे क्या असर छोड़ता है, इसमें मुझको बतलाना है। आप सब लोग अकीदा तौहीद जानते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें मुवाहिद बनाया है, मखलूक के सामने झुकने वाला नहीं, चाँद सूरज नदी नाले से डरने वाला कांपने वाला या कौवे बिल्ली पे अकीदे रखने वाला या ये कि यह आँख पड़क रही है तो ऐसा होगा, कान टूट गई ऐसा होगा, जी बिल्ली आ गई ऐसा होगा, कौवा घर पे बैठ गया कुछ मुसीबत आएगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम सब इन अकीदों से बचा के रखा है। ये अल्लाह का हम पर बहुत बड़ा एहसान है, बल्कि सबसे बड़ा एहसान है। क्यों? अकीदा तौहीद, अकीदा तौहीद ही के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बेहतरीन दुनिया बनाई है। इंसानों को जो अल्लाह ने बेहतर से बेहतर बनाया, बेहतरीन अकल दी इंसानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, सोचने समझने की बेहतरीन सूरत हाल देकर, उसके खाने पीने का, उठने बैठने का, चलने फिरने का बेहतरीन सिस्टम बनाकर, और फिर ये इतना अच्छा सूरज, इतना अच्छा चांद, ये नदी नाले पहाड़ सब कुछ इंसान की खिदमत में लगाया। मकसद क्या है इस पूरी कायनात को इतने अच्छे लिहाज से चलाने का, क्या मकसद है? वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, कि वो सिर्फ मेरी इबादत करें, सिर्फ मेरी इबादत करें। गौर कीजिए अल्फाज पर, यानी लोग चांद को देखें फिर तसव्वुर करें कि इतना बेहतरीन चांद बनाने वाला कितना बेहतरीन होगा। सूरज को देखें, सूरज के साथ हासिल होने वाली सारी तरह के फायदों को सोचें और फिर सोचेंगे अगर सूरज ना होता तो क्या होता। फिर देखें कि किसने, किस अलीम, किस खबीर, किस जानने वाले, किस खबर रखने वाले, किस लतीफ ने सूरज को इतना कितने बेहतरीन मुकाम में रखा कि अगर सूरज और थोड़ा दूर होता तो हम ठंडी से मर जाते, सूरज और थोड़ा नज़दीक होता तो गर्मी से मर जाते। किसने उसको इतने बेहतरीन डिस्टेंस में रखा? किसने नदी के पानी को मीठा बनाया और किसने समंदर के पानी को कड़वा बनाया? किसने इंसान को दो पैर दिए, किसने जानवर को चार पैर दिए? किस हिकमत के साथ? वो कितना बड़ा अलीम है, वो कितना बड़ा खबीर है, वो कितना मेरा रब, कितना अजीम है, कितना बड़ा है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल आलमीन को बनाया ही है कि हम अल्लाह की अजमत को सोचें। अफरा यनज़ुरूना इलल इबिल कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफ़िअत। सारे आप कुरान पढ़ते जाएं, अल्लाह बार बार कहता है, गौर करो, ये एक ही ज़मीन है, ये एक ही पानी है, ये एक ही किसान है, ये एक ही दरख्त है। कुछ फल मीठे हो जाते हैं, कुछ फल कड़वे हो जाते हैं। कौन है उसको मीठा बनाने वाला, कौन है कड़वा करने वाला? उसकी कुदरत पे गौर करो। ये अकीदा तौहीद हम बार बार पढ़ते रहते हैं, इसके ज़िंदगी पे क्या असरात मुरतब होते हैं मुझे बताना है। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अकीदा तौहीद के तालुक से कुरान में कहा, अलम तर कैफ दरबल्लाहु मसलन कलिमतन कशजरतिन तय्यिबतिन असलुहा साबितुन व फरुहा फिस्समा तुती उकुलहा कुल हिन बिइज़्नि रब्बिहा। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तौहीद की एक मिसाल बयान कर रहा है। तौहीद की मिसाल एक बेहतरीन ऐसे नस्ल के दरख्त से है, ऐसा दरख्त कि जिसकी जड़ें ज़मीन के अंदर बहुत गहराई तक चली गई हैं, कि किस तरह का भी जलजला आ जाए, किस तरह की भी आंधी आ जाए, हरगिज़ हलेगा नहीं, हरगिज़ उखड़ेगा नहीं। फिर कहा फरुहा फिस समा,
اس کے مضبوطی کا حال نہ آندھی اس پہ اثر کرے گی نہ زلزلے اس پہ اثر کریں گے, کسی طرح کی کوئی مصیبت اس پہ اثر انداز نہیں ہوگی. اور ظاہری لحاظ سے اس کی شکل فروعہا فی السماء, یہ اتنی بڑی سچائی ہے, توحید اتنی بڑی سچائی, اتنی بڑی حقیقت کہ آسمان کی بلندی کو چھو لے, آسمان کی بلندی کو چھو لے, اس کے اندر اتنا بڑا دم. اور پھر کہا اس کو جو مانے گا, اس عقیدہ توحید جو جس کے دل میں عقیدہ توحید رچ بچ جائے گا اس کو کیا حاصل ہوگا, تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا, یہ درخت ایسا ہوگا, یہ عقیدہ ایسا ہوگا کہ اس یہ عقیدے والے کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے گا, آباد رکھے گا, کس طرح کی بھی مصیبت آ جائے, کس طرح کے بھی حالات ہو جائیں, یہ عقیدہ توحید والا گھبرائے گا نہیں. یا پھر یہ کہ اگر چین کا زمانہ ہے, سکون کا حالات ہیں, سب کچھ میسر ہے, شکر ادا کرتا رہے گا, ہمیشہ چین کی حالت میں رہے گا عقیدہ توحید والا. تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا, میں نے کچھ مسئلے بیان کیے آپ کے سامنے کہ نہ کوے سے ڈھگراتا ہے, نہ بلی سے گھبراتا ہے, نہ کانچ ٹوٹنے سے ڈرتا ہے, نہ پھر ہاتھ میں کھجلی ہونے سے کچھ کے کچھ عقیدے ہیں, لیکن جب عقیدہ توحید پہ نہیں رہے گا پتہ نہیں ان چیزوں پہ عقیدے رکھنے لے گا, لیکن جب عقیدہ توحید پہ رہے گا. جنگ خندق کا واقعہ آپ کو معلوم ہے, جنگ خندق میں 10,000 کافر لوگ اچانک مدینے پر حملہ کر دیے. اللہ نے کہا کہ ایسا خطرناک موقع تھا کہ کلیجے منہ کو آ گئے, آنکھیں پتھرا گئیں, آنکھیں کب پتھرتی ہیں, خطرناک خبر آ جائے, دل کلیجے منہ کو کب آ جاتے ہیں, اچانک کوئی بہت ہی بڑی نقصان کی خبر سن لے. مسلمانوں پہ یہ حال ہو گیا, جن کا ایمان کمزور تھا وہ اللہ پہ شک کرنے لگے, رسول صاحب پہ شک کرنے لگے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں تو پھر یہ کیسا برا حال ہے ہمارا. لیکن اس موقع پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بارے میں شک کیے, صحابہ کرام کا ایمان متزلزل ہوا نہیں, کہنے لگے کہ ھذا ما وعدنا اللہ ورسوله, یہ جو مصیبت آئی ہے ہمیں پہلے ہی سے بتلایا گیا تھا کہ ایمان کی وجہ سے مصیبت آئے گی, اللہ آزماتا ہے, چونکہ اللہ رب العالمین کو کل قیامت کے دن جنت کے لیے کچھ خاص لوگوں کو لینا ہے, یہ مصیبت ڈال کر اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ اس مصیبت کے موقع پر میری رضا کے لیے کون ثابت قدمی سے کھڑا رہتا ہے. اس موقع پر جنگ خندق کے اس خطرناک موقع پر جب دونوں طرف سے دشمن آ گئے تھے, یہاں سے 10,000 کا لشکر اور وہاں سے یہودی غداری کر کے وہ کافروں کے ساتھ مل گئے تھے, جب کافر یا منافق لوگ ڈر رہے تھے کہ ہم کو پیس دیا جائے گا, ہم کو قتل کر دیا جائے گا, ہماری عورتیں لونڈی بنا لی جائیں گی, اسلام کا خاتمہ ہو جائے گا, لیکن اس موقع پہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام بغیر کسی ڈرے سہمے, بغیر کسی مایوسی کے ساتھ کھڑے تھے تو کس عقیدے کی بنیاد پر؟ اسی عقیدہ توحید کی بنیاد پر. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ آپ کو معلوم ہے, اللہ کے حکم سے چل پڑے, سامنے سمندر ہے, پیچھے فرعون آ گیا. فرعون ایسا ظالم شخص کہ صرف مسلمان نہیں غیر مسلم بھی ظلم کے لیے فرعونیت کا لفظ استعمال کرتے ہیں, اتنا ظالم شخص. بنی اسرائیل ڈرنے لگی, ایک تو ہم بنی فرعون کو ناراض کر کے بھاگ کے آئے ہیں, فرعون کو بتائے بغیر بھاگ کر آئے ہیں, سامنے سمندر ہے, فرعون پکڑ لے گا تو پتہ نہیں ہمارا کیا حال کر دے گا, ہے ہی ظالم شخص, حالت بھی بہت بری ہے, اتنا بڑا جرم ہے, ابھی پتہ نہیں وہ کس طرح کی ہم کو سزائیں دے گا. اور بنی اسرائیل موسیٰ کو کہہ رہی کہ اے موسیٰ تم کو کہاں پھنسا دی, تم نے ہم کو ہمارے ساتھ کیا کر دیا, ہم کو تم نے کہاں پہ پھنسا دیا. موسیٰ علیہ السلام کا کیا جواب تھا؟ کلا ان معی ربی فانہ سیہدین. یہ عقیدہ توحید ہے, یہ عقیدہ توحید ہے جو آدمی کو ثابت قدم رکھتا ہے, خطرناک موقع پر اس کو اللہ کے ایمان کو اور اللہ پر اس کے ایمان کو اور مزید بڑھا دیتا ہے, ثابت قدم رکھتا ہے. حضرت بلال کا واقعہ, حضرت سمیہ کا واقعہ اور حضرت خباب بن ارد کا واقعہ, وہ سارے صحابہ کرام جو شروع میں تکلیف سہتے رہے, جن کے صحیح تکلیف سہنے کی وجہ سے آج اسلام کی نعمت ہم کو سرفراز ہوئی ہے, اتنی بڑی نعمت ہم کو ملی ہے, یہ سارے واقعات آپ کو معلوم ہیں کہ جب یہ دل میں بس جاتا ہے تو پھر آدمی کو بہت بڑا کر دیتا ہے, جب یہ دل میں بس جاتا ہے آدمی کو بہت بڑا کر دیتا ہے کہ وہ ایسی چیزوں سے گھبراتا نہیں, وہ ایسی چیزوں سے گھبراتا نہیں. مصیبت آتی ہے ثابت قدم کھڑا کے رہتا ہے, کیوں؟ اس کو عقیدہ ہوتا ہے, ایک توحید آدمی توحید پر سے آدمی سمجھتا ہے کہ دنیا میں جو بھی ہوگا, دنیا میں جو بھی ہوگا
کس کے حکم سے ہوگا؟ اللہ کے حکم سے ہوگا. یہ کائنات اللہ کی ہے, اس کائنات کا اللہ بے تاج بادشاہ ہے. ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن, وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, ٹھیک ہے ہم کو تکلیفیں پہنچتی ہیں, یہ تکلیف کیوں پہنچ رہی ہے؟ اللہ نے ہم کو یہ تکلیف دیا ہے, پتہ نہیں اس میں اس کی کیا مصلحت ہے. اللہ رب العالمین جانتا ہے, اللہ کے حکم سے آئی ہے. اگر اللہ نہیں چاہتا تو یہ آتی ہرگز نہیں آتی. تو بڑی سے بڑی مصیبت آنے کے بعد ایک مسلمان ثابت قدم رہتا ہے, مایوس نہیں ہوتا, زیادہ گھبراتا نہیں. کس عقیدے کی بنیاد پر؟ کہ اللہ کے حکم سے آئے گی, اللہ کے حکم سے جائے گی. اللہ اس میں کچھ نہ کچھ خیر رکھا ہے, اللہ بہت بڑا ہے. یہ جو مجھ پر مصیبت نازل ہوئی ہے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, اللہ چاہے تو یہ سیکنڈوں میں دور ہو جائے, اس طرح کا عقیدہ اس کو تھامے رکھتا ہے. حضرات, خودکشی کے واقعات ہوتے رہتے ہیں. ہندوستان میں ہم رہتے ہیں, آپ اخبار پڑھیے, روزانہ کوئی نہ کوئی خودکشی کرتا ہے. روزانہ کوئی نہ کوئی, کوئی بھی اخبار پڑھنے خبر رہتی ہے, لیکن اس میں سے ایک مسلمان ہو آپ بہت کم پائیں گے, بہت کم, یعنی اس کا پرسنٹ ہی نہیں ہے. کیوں؟ مسلمان کے دل میں عقیدہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ مصیبت آئی ہے, میرا اللہ بڑا ہے, میرا اللہ بڑا ہے, وہ اس حکم, اس کو یہ مصیبت اس کے ایک حکم کی منتظر ہو دور ہو جائے گی. اللہ کے بھروسے پر, اللہ کے پر جو اس کا عقیدہ ہے اس کی بنیاد پر ثابت قدم رہتا ہے, اتنا بڑا قدم نہیں اٹھاتا. لیکن جو دوسرے لوگ ہیں ان کے پاس یہ چیز حاصل نہیں ہے, پریشان ہو جاتے ہیں, گھبرا جاتے ہیں, ان کے سامنے پوری دنیا اندھیری ہو جاتی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ خلاص بہتر ہے کہ اپنے آپ کو مار ڈالو. عقیدہ توحید کا ایک ثمرہ یہ بھی ہے کہ یہ عقیدہ عمل پہ ابھارتا ہے, گناہوں سے بچنے کی آدمی کو مدد کرتا ہے. کس لحاظ سے؟ عقیدہ توحید میں یہ ہوتا ہے کہ آدمی اللہ ہی کو اپنا مقصد بنا لیتا ہے. عقیدہ توحید کی اصل جو ہے, یہ تو ہم کہتے ہیں عقیدہ توحید کہ اللہ کو ایک ماننا, عبادت اسی کی کرنا, جی اللہ بہت بڑا ہے, اس کے اسماء و صفات ہیں, یہ عقیدہ توحید ہے. لیکن یہ عقیدہ توحید کی آخری انتہا یہ ہے کہ کسی کے دل میں آدمی اللہ ہی بس جائے, جیسے ابراہیم علیہ السلام حنیفا مسلما, اللہ کے لیے پورے یکسو ہو کر اللہ ہی کے بارے میں سوچیں گے. بولنے سے پہلے سوچنا ہے کہ کیا اللہ کو یہ پسند ہے, دیکھنے سے پہلے دیکھنا ہے کہ کیا یہ اللہ کو, یہ دیکھنا میرا اللہ کو راضی کرے گا کہ اللہ کو ناراض کرے گا. دیکھنے سے پہلے, سوچنے سے پہلے, کرنے سے پہلے, جب ایک آدمی کے دل میں اللہ ہی بس جائے, اللہ ہی اس کا مقصود ہو جائے, اللہ ایسا اس کے دل میں بس جائے, اس کی محبت اللہ سے ایسی ہو جائے کہ پھر کسی کے لیے محبت باقی نہ رہے, تو پھر وہ وہی کام کرے گا جو اللہ جس کو چاہتا ہے. اور جو اللہ کے ناراض کرنے والے کام ہیں وہ ان سے بہت زیادہ دور ہو جائے گا. لیکن یہ کب؟ جب حقیقت میں اللہ ہی اس کے پیش نظر ہو جائے. حضرات, دنیا میں ہم دیکھتے ہیں, پتہ نہیں یہ دنیا کے لوگ ایک دوسرے کو چاہتے ہیں, کسی کی محبت میں پڑ جاتے ہیں, تو اس محبت, وہ محبت ان کو کیا کیا کرواتی ہے, بہت بڑے بڑے قدم اٹھا لیتے ہیں صرف کسی ایک انسان کی محبت میں. یاد رکھیے, یاد رکھیے, اگر آج ہم پر کچھ نیکی کے کام سخت ہو رہے ہیں, ہم پر ہم کو بھاری لگتے ہیں, یا کچھ برائی کے کام چھوڑنا ہمارے لیے آسان نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی ہم پکے موحد نہیں ہوئے. ہو سکتا ہے کہ اپنے آپ کو اہل حدیث آپ بولتے ہیں, اپنے آپ کو بولیں کہ میرے ماں باپ اہل حدیث تھے, میں موحد ہوں. لیکن اگر حقیقت میں اللہ رب العالمین ہی ہمارے لیے سب کچھ ہوتا, ہمارے دل میں اللہ رب العالمین مقصد بنتا, تو پھر جب یہ ناممکن ہے کہ اللہ تعالی ہمارا محبوب ہو اور اس محبوب کے نہ چاہنے والے کام کو میں دھڑلے سے کروں, اور جو میرے محبوب کو جو کام پسند نہیں ہے, جو کام پسند ہے میں اسے کرنے پیچھے رہوں, پھر یہ محبت کی دلیل نہیں ہے. بتانا یہ ہے کہ اگر حقیقت میں ہم موحد بن جائیں اور اللہ کے نا محبوب کام, اللہ کے نا پسند کرنے والے کام سے میں اسے بہت دور ہو جاؤں گا. اللہ کا ایک توحید کا ایک عقیدہ بھی کہ انسانوں کی غلامی سے نجات دلاتا ہے. اگر دل میں مضبوط عقیدہ ہو جائے کہ رزق دینے والا اللہ ہے, تو پھر میں کسی اور کے پیچھے نہیں بھاگوں گا. کسی اور کو راضی کرنے کے لیے جھوٹ بولنا یا نفاق کرنا یا پھر ایک اس کی چاپلوسی کرنا, لیکن یہ بس اگر, لیکن شرط ہے کہ دل میں عقیدہ بس جائے کہ رزق کس کے ہاتھ میں ہے. ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ رزق میری اسی جگہ پہ, اسی کمپنی پہ, یہیں پہ رکھے. اگر دل میں, اگر حقیقت میں عقیدہ ہے کہ اللہ رزاق ہے, جیسے اللہ تعالیٰ سمندر کی ساری مچھلیوں کو رزق دے رہا ہے, جنگل کے سارے کیڑوں کو رزق دے رہا ہے, میرا رزق بھی دے گا,
تو میں اس رزق کے خاطر اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا, جھوٹ نہیں بولوں گا, نفاق نہیں کروں گا, چاپلوسی نہیں کروں گا, یا پھر ایک دوسروں کی غیبت نہیں کروں گا. یہ عقیدہ آپ کو دوسروں انسانوں کی غلامی سے نجات دلاتا ہے. یہ علامہ اقبال نے کہا تھا, ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اور ایک توحید کے عقیدے میں ایک چیز جو میں پہلے بتایا تھا, خیالی اور روحانی قوتوں سے نجات, بلی سے, کوے سے, اور ایک گھگو سے, اور پھر ایک کانچ ٹوٹ گئی اور دودھ ابل گیا, اور پھر پتہ نہیں ہاتھ میں کھجلی ہو رہی ہے, کیا کیا ہو رہا ہے, انسان اس کے پیچھے کیوں پڑا ہوا ہے. جب یہ کہتا ہے کہ سب چیزیں کرنے والا اللہ نہیں ہے, اس کا اللہ پر پورا عقیدہ نہیں ہے کہ اس کائنات میں کوئی درخت کا کوئی پتا اللہ کے حکم کے بغیر نہ جھڑتا ہے نہ ہلتا ہے. اگر یہ عقیدہ مضبوط ہو جائے تو پھر میں ان چیزوں پہ عقیدہ رکھوں گا کہ یہ سفر برا ہے, یہ دن برا ہے, یہ برا ہے, نہیں رکھوں گا. کیونکہ یہ دن برا کب ہوگا, اللہ نے اگر اس میں برائی رکھی ہے, یہ چیز میرے لیے کب مضر ہوگی, جب اللہ نے چاہے گا. جب اللہ پہ آپ کے عقیدہ نہیں ہے تو یہاں پہ آ کے پھنس گئے, چیزوں کے آپ کیا ہو گئے, خیالی اور روحانی قوتوں سے کے غلام آپ بن گئے, یہ جن اور یہ بھوت اور یہ پوت پتہ نہیں کہاں کہاں پڑیں گے. لیکن جب ایک آدمی توحید پرست ہے, جب وہ اللہ کے نور پہ چل رہا ہے, اللہ کے نور سے, اللہ کے عقیدے کے نور سے اس کا دل منور ہے, تو یہ سب چیزوں پہ نہیں پھنستا. اور ایک چیز جو توحید کے عقیدے کی بنیاد پہ حاصل ہوتی ہے, ایک روحانی سکون. روحانی سکون, اس کا کیا مطلب میں آپ کو بیان کروں؟ اس کا مطلب بیان کرنے کے لیے آسانی الفاظ سے اگر میں سمجھانا چاہوں تو صرف یہ ہے کہ آج کل جو لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, الحمدللہ بہت بڑی تعداد میں مسلمان ہو رہے ہیں, الحمدللہ, یہ اسلام تھمے گا نہیں, یہ رکے گا نہیں, یہ سب سے بڑی سچائی ہے. یہ کائنات کی توحید کائنات کی سب سے بڑی سچائی ہے, یہ مٹنے والی نہیں ہے. اگر ہم اس کو نہیں پھیلائیں گے تو اللہ دوسرے لوگوں کو کھڑا کرے گا جو اس کو پھیلا رہیں گے, اور پھیلا رہے ہیں, پھیل رہا ہے. جب آپ ان کے انٹرویوز لے جاتے ہیں, پوچھا جاتا ہے کہ کس وجہ سے آپ مسلمان ہوئے, کیوں اس وجہ سے, حالانکہ مسلمانوں پہ عرصہ یہاں تنگ کیا جا رہا ہے, مسلمان ہونے کی وجہ سے پتہ نہیں کیا کیا, مسلمانوں کو پہلے سے پتہ نہیں کیا کیا جاتا ہے, ابھی پتہ نہیں کیا کیا گالیاں سننا پڑی ہیں, ہمارے ایک ایم پی کو سننی پڑی ہیں, پتہ نہیں کیا کیا جاتا ہے, لیکن مسلمان ہو رہے ہیں. کیوں ہو رہے ہیں بھائی؟ وہ کہتے ہیں کہ جس عقیدے پہ میں تھا مجھ کے دل کو سکون نہیں ملتا, میں جا رہا ہوں مندر, میں جا رہا ہوں چرچ, لیکن دل کو سکون نہیں ملتا ہے. جب کہتے ہیں کہ جب اس حقیقت کا اقرار کرتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود ہمارا سوائے اللہ کے, تب میرے دل کو سکون ملتا ہے. کیوں؟ جیسے ہم بچپن کے لحاظ سے ماں باپ کی محبت ہمارے دل میں رہتی ہے, بھائی کی محبت بھائی کے دل میں بچپن سے رہتی ہے, کہ اس کو کوئی سکھلاتا ہے, بچپن سے رہتی ہے. بچپن سے جیسے ہم جانتے ہیں کہ آگ جلاتی ہے پانی پیاس بجھاتا ہے, ویسے ہی ہر انسان کے دل میں ہے کہ میرا معبود ایک ہے, میرا پروردگار ایک ہے, ہر انسان کے دل میں, انسان کی فطرت ہے. اب دوسری وجہ سے وہ بھٹک گئے ہیں تو پھر ان کے دل میں چین سکون نہیں نظر آتا ہے, وہ پریشان رہتے ہیں. حالانکہ ان کے پاس دنیا کی طرح کی آشائش رہتی ہے, لیکن چونکہ عقیدہ توحید نہیں ہے, عقیدہ توحید نہیں ہے, تو وہ نفسیاتی لحاظ سے, دل کے اندر کے لحاظ سے بہت بے چین رہتے ہیں, عجیب عجیب طرح کے تضادات ان کے ذہن میں رہتے ہیں. لیکن جب یہ جو توحید کا عقیدہ ہے, کائنات کا سب سے صحیح عقیدہ نہیں بلکہ سب سے سچا عقیدہ, کہ جس کے علاوہ کوئی سچائی نہیں ہے, سب سے بڑی حقیقت کہ جس کے علاوہ سب جھوٹ ہی جھوٹ ہے, یہی ہے نا, یہی ہے. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ عقیدہ توحید سے بڑھ کے کوئی چیز ہے کہ ایک اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں؟ کہیں نا, کیسے سے بڑی حقیقت ہے, لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی معبود برحق, نہیں ہے کوئی کہ جس سے ڈرا جائے, نہیں ہے کہ جس کے سامنے ہاتھ اٹھائے جائیں, نہیں ہے کوئی کہ جس سے امید لگائے جائے مگر سوائے اللہ کے, اس سے بڑھ کے کوئی حقیقت نہیں ہے. کیونکہ اللہ کے علاوہ سب مخلوق ہے, اور مخلوق عاجز ہے, مخلوق پیدا کی گئی ہے, وہ کچھ نہیں کر سکتے, وہ سب اللہ کے حکم کے تابع ہیں. تو جب انسان عقیدہ چھوڑ دیتا ہے, حالانکہ ان کے خدا بہت رنگین, اور ان کے بہت رنگین چیزیں, ان کی عبادت گاہیں بہت رنگین, اور ان کے عالم بڑے اچھے اچھے لباس پہنا ہوا رہتا ہے, لیکن جو بھی پڑھتے ہیں ان کے دل کو سکون نہیں پہنچتا. کیوں نہیں پہنچتا؟ اس لیے کہ حقیقت پہ نہیں ہے, وہ جھوٹ پر ہیں, ان کے دل کی دنیا بہت بدلی رہتی ہے. تو پھر جب وہ پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں, تحقیق کرتے ہیں, کہاں پہنچتے ہیں؟
اسلام پہ آ کے پہنچتے ہیں, اس عقیدہ توحید پہ آ کے پہنچتے ہیں, ان کی صحیح فطرت کی وجہ سے اپنی فطرت پہ آ جاتے ہیں. رسول نے کہا تھا کہ کل مولود یولد علی الفطرۃ فابواہ یحبدانی وینصرانی ویمجسانی. اور پھر ایک توحید کا ایک فائدہ ہے, مساوات اور عجل اجتماعی. جب میں اس بات کا عقیدہ رہوں کہ میرا خدا ایک ہے باقی سب مخلوق ہیں, تو پھر اونچ نیچ اور ذات پات سب ختم ہو جائے گی. اس توحید کے عقیدے کی وجہ سے, اس توحید کے عقیدے کی وجہ سے اسلامی معاشرے میں ذات پات, ظلم, استحصال, حقارت و نفرت جیسی منفی اقدام کی بےخونی کر کے محبت و اخوت, خلوص و ہمدردی, امن و سلامتی اور مساوات اور عدل اجتماعی جیسی اعلیٰ اقدار مسلم معاشرے میں پائی جاتی ہیں. کس وجہ سے؟ اس توحید کے عقیدے کی وجہ سے. آخری چیز جو چیز میں بتانا چاہتا ہوں توحید کے اثرات کی وجہ سے, توحید ہے تو اللہ کی مدد ہے. توحید ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دشمنوں کے حوالے نہیں کرے گا کہ جو چاہے ہم کو جیسے کرے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے اس توحید کی دعوت کو لے کر کھڑے ہوئے تھے. رسول کو کیسی کیسی تکلیفیں دی جاتی تھیں. رسول اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پر اونٹ کی اوجڑ لا کر رکھ گئی. رسول اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ, رسول اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کائنات کا سب سے مبارک چہرہ, رسول اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کائنات کا سب سے مبارک چہرہ, مقدس چہرہ, اس چہرے پہ تھپڑ پڑے. رسول کو تکلیف اٹھانی پڑی, اسی وجہ سے رسول کا درجہ سب سے اونچا ہے. وہ حال تھا ایک وقت. ابھی ماشاء اللہ آپ ٹی وی آن کیجیے, مکہ کا منظر دیکھیے, کتنے تو فرزندہ نے توحید. توحید ہے اللہ کی مدد آئے گی. اللہ نے قرآن میں کہا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضی لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا. اللہ تین وعدے کر رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ میرا تم سے وعدہ ہے کہ میں ہی تم کو دنیا کا امام بناؤں گا, دنیا کی حکومت تمہارے ہاتھوں پر ہوگی. دوسرا وعدہ کہ میں تمہارے دین کو سر بلند کروں گا, تمہارے دین کو سر بلند کروں گا. اور کہا کہ تم ہی تمہارے خوف کو امن میں بدلوں گا. یہی تو ہم کو چیز چاہیے فی الوقت. ہم کو ہندوستان کی وجہ سے کیا چیز چاہیے کہ تمہارے خوف کو امن میں بدلوں گا. تین وعدے. کہا کہ ایک شرط ہے یا عبودوننی لا یشرکو نبی شیئا, کہ صرف میری عبادت کریں گے. عبادت دل کی عبادت, زبان کی عبادت, بدن کی عبادت, مال کی عبادت, یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہوگی. لا یشرک نبی شیئا, یہ چیزیں اور کسی کے لیے نہیں دیں گے آپ, نہ کسی کو اور پکاریں گے, نہ کسی اور کے لیے صدقہ خیرات, نہ کسی کے لیے قربانی, صرف اللہ کی توحید ہوگی. تو یہ اللہ کا انعام آنا پکا ہے, جیسے رسول کو آیا, جیسے صحابہ کرام کو آیا, اور پھر مسلمانوں کو ہر زمانے میں آتا رہا. توحید کی وجہ سے یہ توحید اپنائیں گے. توحید کے بہت بڑے اثرات ہیں, بلکہ توحید ہی کی وجہ سے. علماء کرام کہتے ہیں کہ دنیا میں جو بھی خیر ہے توحید ہی کی وجہ سے ہے, اور توحید کے علاوہ کوئی دوسری چیز نہیں ہے کہ جس کے اندر اتنے زیادہ فائدے پائے جاتے ہوں, چاہے نفسیاتی فائدے ہوں, چاہے ظاہری فائدے ہوں. اور آخرت کے فائدے تو کیا ہیں توحید کے, اس کو گنوا نہیں جا سکتا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں توحید کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے دلوں کو توحید کے نور سے منور کر دے, ہمیں ہر طرح کے ظاہری اور باطنی شرک سے محفوظ رکھے, پاک رکھے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.